اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ اب حاضر ہیں آپ کے ساتھ ایک چھوٹی سی ویڈیو لے کر۔ اس ویڈیو میں ہم موجود ہیں پریپ کلاس میں۔ پریپ کلاس میں ٹیچر نے وائٹ بورڈ پر ریڈنگ کروانے کا فیصلہ کیا، اور وائٹ بورڈ پر ریڈنگ بہت منفرد طریقے سے کروائی۔ بورڈ پر لکھ کر نہیں، تھوڑی سی محنت کی، بچوں کے لیے انٹرسٹنگ بنایا ریڈنگ کو کرنا، اور دلچسپی سے بچوں نے ریڈنگ کی بھی۔ فلیش کارڈ بنائے ایک ایک لفظ کو علیحدہ علیحدہ سے فلیش کارڈ پر لکھا، اور بہت نفاست کے ساتھ اس کو بلیک بورڈ پر، سوری وائٹ بورڈ پر جوڑتے ہوئے ٹیچر نے بچوں کو ریڈنگ کروائی۔ بچوں نے بہت انٹرسٹنگ طریقے سے ریڈنگ کی، اور ان سے بہت اچھے طریقے سے سیکھ لی، اور پہچان بھی ہو گئی کہ یہ کیسے پڑھتے ہیں اور یہ کیا لفظ ہے۔ بچوں نے بہت اچھے طریقے سے اس کو پڑھا بھی، اور انجوائے بھی کیا، اور سیکھا بھی۔ ٹیچر کے لیے بہت سی تعریف ہونی چاہیے، اپریشیٹ کرنا چاہیے ہمیں ٹیچرس کو، کہ ٹیچرس اتنے دل سے بچوں کو کام کرواتے ہیں، نہ کہ ایز اے کام ٹیچر کے ہاتھ میں کام کرنا، بس بچوں کو ان کے مائنڈ کے لیول پر جا کے سمجھانا اور انہیں سکھانا یہ ایک الگ بات ہے۔ پاکستان سائنس ہائی اسکول میں بچوں کو انٹرسٹنگ طریقے سے پڑھایا جاتا ہے، اور الگ الگ طریقے سے طریقے چینج کر کے بچوں کو سکھایا جاتا ہے، تاکہ بچوں کو پڑھائی کے ساتھ دل ایسا ان دے کہ بچے چیز تو پاکستان سائنس ہائی اسکول کے پیج کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اگر کوئی کوشچن ہو تو سرکل آف کارڈ سے رابطہ کریں۔ سرکل آف کارڈ کا نمبر ابھی سکرین پر آپ کے سامنے۔ السلام علیکم، کلیپس کریں میمونہ کے لیے۔